किसी साथी ने मशवरा दिया कि हर बात न लगा करो,
کبھی حضور مزاح میں ہوتی ہیں، کبھی حضور غصہ فرما رہے ہوتے ہیں، کبھی کوئی وہی جب نازل ہوتی ہے تو اس بارے میں بتا رہے ہوتے ہیں، کبھی کسی کے معاملات پہ بات کر رہے ہوتے ہیں، اور آپ ہر بات کرتے ہیں، بعد میں آنے والے لوگوں کے لیے مشکل ہوگی۔ ہمیں تو پتہ ہے کہ کون سی بات کس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کی ہے، بعد میں آنے والے لوگ تو صرف لکھی ہوئی بات دیکھیں گے، ان کو نہیں پتا کہ کون سی بات مزاح میں ہوئی ہے، کون سی بات غصے میں کی گئی ہے، کون سی بات سمجھانے کے لیے، کون سی بات میں بشارت تھی۔ تو اگلے دن جب بیٹھے تو ہاتھ روک لیا لکھنے سے، جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ آج عبداللہ بن عمر لکھ نہیں رہے، روزانہ یہ لکھا کرتے تھے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھ لیا کہ آج لکھ نہیں رہے، تو عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کسی ساتھی نے یہ مشورہ دیا تھا کہ ہر بات نہ لکھا کر، کبھی حضور مزاق میں ہوتے ہیں، کبھی غصے میں ہوتے ہیں، کبھی سمجھا رہے ہوتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے مبارک دان کی طرف اشارہ کیا، اپنی مبارک انگلی یوں حضور نے اپنے منہ کی طرف کی، فرمایا والذی نفسی بیادہ لا یخرج منہ الا الحق، مجھے قسم ہے اس ذات کی جس نے، جس کے قبضہ قدرت ہے، میری جان ہے، اس منہ سے حق کے علاوہ کچھ بھی نہیں نکلتا، جو بھی نکلتا ہے حق نکلتا ہے، وہ دہن جس کی ہر بات وہی خدا چشمہ علم و حکمت کے لاگو سکا، یا دوسرے الفاظ میں اگر میں کہوں تو ان کے بول بہاروں جیسے اصحاب ہیں، جن کے ستاروں جیسے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی گفتگو کا کمال تھا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، آج تین کوئی احادیث ہیں جن پہ میں نے گفتگو کرنی ہے اس حوالے سے، اس آیت کریمہ کے ذیل میں، جن کا حضور نے ہمیں حکم دیا ہے اور جن سے حضور نے ہمیں روکا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، مسند احمد میں اور امام ترمذی نے اس کو ترمذی شریف میں نقل کیا ہے، علی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تھے، صحابہ کرام کا مجمع تھا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمایا میں بھی موجود تھا، تو علی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں یاخذ عنی ہاؤلاء الکلمات، کہ یہ چند باتیں میں تمہیں بتانے لگا ہوں، تم میں سے کون ہے جو ان کو پکڑ لے، مضبوطی سے ان کو لے لے، جو باتیں میں آپ کو دینے لگا ہوں، جو باتیں میں آپ کو بتانے لگا ہوں، آپ میں سے کون ہے جو ان کو لے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ انداز تھا بات سمجھانے کا۔ کائنات میں بڑے بڑے استاد ہیں، بڑے بڑے بات سمجھانے والے لوگ ہیں، لیکن ایسا کوئی استاد نہیں ہے جیسے استاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ دل میں اس طرح اپنی بات کوئی نہیں اتار سکتا جس طرح اپنی بات حضور سے اب اکرام کے دلوں میں اتار دیتے تھے۔ میں یاخذ عنی ہاؤلاء الکلمات، یہ جو جملے میں دینے لگا ہوں ان کو کون لے گا؟ فیامر بہن اور یعلم من یعمل بہن، فرمایا کہ جو خود بھی ان پہ عمل کرے اور آگے لوگوں کو بتائے تاکہ لوگ بھی اس پہ عمل کریں۔ فقال ابو ہریرہ انا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے بتائیں، میں ان پہ عمل کروں گا جو آپ بتائیں گے، اور آگے لوگوں تک پہنچاؤں گا جو اس پہ عمل کر رہا ہو کہ اپنی زندگی کا جو ان کا رستہ ہے اس کو بہتر کر رہی ہے۔ اور جو کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ فآخذ بیدی فأدى خمسًا، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ پھر میرا ہاتھ بھی تھام لیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور آگے کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پانچ باتیں ارشاد فرمائیں، میرا ہاتھ پکڑا پھر پانچ باتیں ارشاد فرمائیں، اور فرمایا کہ ان میں عمل پیرا ہو جاؤ اور لوگوں تک پہنچاؤ، لوگوں کو بتاؤ تاکہ لوگ بھی اس پہ عمل پیرا ہو کے اپنی زندگی کی سمت کا جو تعین ہے وہ درست پہنچنے تک کر سکیں۔ تو وہ پانچ چیزیں کون سی تھیں؟ پہلی چیز آگے کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اتقوا محارم تقوا عبد الناس، اللہ کی حرام کرتا چیزوں سے بچ جاؤ، پرہیزگار متقی بن جاؤ گے، جو چیزیں اللہ نے حرام کی ہیں ان سے بچ جاؤ، متقی بن جاؤ گے، یہ حضور فرما رہے ہیں، حضرت ابو ہریرہ کو نصیحت کر
یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ نے عمل کرنا ہے اور آگے لوگوں تک پہنچانا ہے، ان کو بتانا ہے تاکہ وہ اس پہ عمل پیرا ہو کر اپنی زندگی کا تعین کر سکیں کہ انہوں نے اپنی زندگی کیسے گزار دی ہے. فرمایا کہ اللہ کی جو حرام کردہ چیزیں ہیں ان سے بچ جاؤ، سب سے زیادہ پرہیزگار بن جاؤ. ایک ہوتا ہے عبادت کرنا اور ایک ہوتا ہے تقویٰ پرہیزگاری جس کو کہا جاتا ہے. مثلاً ایک شخص رات کو پوری رات مصلی میں کھڑا رہتا ہے، عبادت کرتا رہتا ہے، قیام میں، رکوع میں، سجود میں اللہ کو یاد کرتا رہتا ہے، لیکن صبح اٹھ کر وہ اپنی آنکھوں کی حفاظت نہیں کرتا، اپنی آنکھوں پہ حیا کا پیرا نہیں بٹھا سکتا، تو وہ متقی نہیں ہے، وہ پرہیزگار نہیں ہے. اور دوسری جانب ایک شخص رات کو عبادت تو نہیں کرتا رہتا، بس فرض ادا کیے اور آرام کے لیے چلا گیا اور پھر فجر کو اٹھا اور پھر فرض ادا کر لیے، لیکن دن کو اٹھ کر اس نے اپنی نگاہوں پہ حیا کا پیرا بٹھایا، اس نے اپنی نظر کی حفاظت کی، تو وہ شخص بہتر ہے جس نے اللہ کی حد کو نہیں توڑا. کچھ لوگ عبادت بھی کرتے ہیں، پچھلے جمعے میں نے ایک مثال دی تھی کہ حاجی صاحب تین دفعہ عمرے پہ بھی جاتے ہیں سال میں، حج کے لیے بھی جاتے ہیں، لیکن جھوٹ بھی بولتے ہیں، وعدہ خلافی بھی کرتے ہیں، مال میں ہیرا پھیری بھی کرتے ہیں، فراڈ بھی کرتے ہیں، دھوکہ دہی بھی کرتے ہیں، مال میں ملاوٹ بھی ہو رہی ہے، تو یہ تقویٰ اور پرہیزگاری نہیں ہے. عبادت تو وہ کر رہے ہیں، نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں، ہاتھ میں تسبیح بھی ہے، عمرے پہ کیے ہیں تین، حج بھی کیا ہے، لیکن وہ جو اللہ نے جن چیزوں سے منع کیا ہے، جو چیزیں اللہ نے حرام کی ہیں، جھوٹ بولنے کی اجازت نہیں تھی وہ جھوٹ بھی بول رہے ہیں، وعدہ خلافی کی اجازت نہیں تھی وعدہ خلافی بھی کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے دھوکہ دینے سے منع کیا ہے، مال میں ملاوٹ کرنے سے منع کیا ہے، وہ یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ اللہ کی حدیں توڑ رہے ہیں، ایک طرف عبادت کر رہے ہیں، دوسری طرف اللہ کی حدیں توڑ رہے ہیں. فرمایا کہ اگر متقی بننا ہے، پرہیزگار بننا ہے، تو پھر سنیں کہ جو اللہ کی مقرر کردہ حدیں ہیں ان کو نہ سلام کرنا، اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچ جاؤ، سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار بن جاؤ. دوسری چیز وہ آرزا بیمار کا سمندر ہو لاکر تکن کا بنناس. آگے کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جو اللہ نے تمہیں دیا ہے، جتنا بھی دیا ہے، اللہ کی تقسیم پہ راضی ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ تمہارے دل کو پورے کر دے گا. جتنا دیا ہے اللہ نے، اللہ کی تقسیم پہ راضی ہو جاؤ. کچھ لوگ راضی نہیں ہوتے اللہ تعالیٰ سے، تقاضا کرتے ہیں، ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ یہ چیز بھی ہمیں ملنی چاہیے، یہ بھی اللہ نے نہیں دیا، شکوا کرتے رہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں. فرمایا کہ راضی ہو جاؤ، اس نے جتنا بھی دیا ہے اس پہ راضی ہو جاؤ. اگر انسان بالفرض راضی نہ ہو اللہ کی تقسیم پہ، جتنا اللہ نے دیا ہے انسان اس پہ خوش نہیں ہے، تو کیا کرے گا؟ اللہ تعالیٰ سے شکوا کر کے کچھ اس کو حاصل بھی تو نہیں ہونا. فرمایا کہ راضی ہو جاؤ، جتنا بھی ملا ہے اس سے راضی ہو جاؤ. حضرت علی المرتضیٰ سے خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر تم دنیا میں اللہ کے دیے ہوئے تھوڑے رزق پہ راضی ہو گیا، تو کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تیرے تھوڑے اعمال پہ راضی ہو سبحان اللہ، تھوڑے رزق پہ اگر تو راضی ہو گیا. اور حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حدیث قدسی جو حضور علیہ السلام سے کی مبارک زبان سے انہوں نے سنی، اس کا بیان کیا. فرماتے ہیں کہ رب الجلال حضرت انسان سے مخاطب ہو کے کہتا ہے کہ اے ابن آدم، تو میرے ذکر کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لے، فارغ البال ہو جا، تو میں تیرے دل کو بھی گناہ سے بھر دوں گا اور تیری محتاجی بھی دور کر دوں گا، اور اگر تو ایسا نہیں کرے گا تو میری یاد کے لیے، میرے ذکر کے لیے وقت نہیں نکالے گا، تو پھر کیا ہوگا کہ پھر میں تیرے ہاتھوں کو کام سے بھر دوں گا، پھر صبح کام، دوپہر کام، شام کام، رات کام، تیرا کام ختم نہیں ہوگا اور تیری ضرورتیں بھی پوری نہیں ہوگی. انسان لاکھ پتی ہو، کروڑ پتی ہو، نفس کی کمی بھی ختم نہیں ہوتی، انسان آگے بڑھنے کی فکر میں لگ جاتا ہے. پھر جس وقت انسان اللہ کے فرائض کو چھوڑ دے اور اللہ کے دیے ہوئے پہ صبر اور شکر کرنا چھوڑ دے،
تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو کام میں مشغول کر دیتا ہے، پھر اتنا کام ہوتا ہے کہ کام بھی ختم نہیں ہوتا اور ضروریات بھی پوری نہیں ہوتی۔ لاکھ پتی کروڑ پتی ہونے کے باوجود انسان مایوس ہے، فکر مند ہے، ضرورت مند ہے۔ ایک عزیز پاک کا مفہوم ہے، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سونے کی ایک پوری وادی انسان کو دے دی جائے، پوری وادی یعنی بہت بڑی بستی آبادی، اس برابر سونا انسان کو دے دیا جائے تو پھر بھی انسان کی ضرورت پوری نہیں ہوتی۔ وہ کہتا ہے کہ اس طرح کی ایک اور وادی مجھے مل جائے، اتنا سونا پھر مجھے اور ملے۔ فرمایا کہ انسان کی حفظ اور لالچ کو دو ہی چیزیں ختم کر سکتی ہیں، یا قبر کی مٹی یا صبر کا پانی۔ یا انسان صبر کر لے، نہیں تو دوسری صورت یہ ہے کہ انسان کا حفظ اور لالچ قبر میں جائے گا تو پھر ختم ہوگا، دنیا میں ختم نہیں ہو سکتا۔ فرمایا کہ جتنا میں نے دیا ہے اس پہ صبر اور شکر کرنا سیکھ جاؤ تو میں تمہارے دل کو غنی کر دوں گا، پھر تمہیں ضرورت نہیں پڑے گی کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی، پھر تمہیں ضرورت نہیں پڑے گی، جو تمہاری ضروریات ہیں پھر میں ان کے لیے اسباب پیدا کرتا رہوں گا، تو غنی ہو جائے گا۔ تھوڑے پہ جتنا ملا ہے اس پہ صبر اور شکر کرنا سیکھ جاؤ۔ تیسری چیز آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ واحسن الی جارک تکن مومنا، جو تمہارا ہمسایہ ہے اس کے ساتھ اس نے سلوک کر تو پکا مومن بن جائے گا۔ یعنی اس سے یہ بھی ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اگر انسان کا ہمسایہ کے ساتھ رویہ درست نہیں ہے، انسان کا ہمسایہ اس سے کچھ نہیں ہے یا اس کے افعال اور حرکات سے محفوظ نہیں ہے، تو پھر انسان جتنا مرضی عبادت گزار بنتا رہے، جتنا مرضی روزے رکھے، صدقہ و خیرات کرے، وہ مومن نہیں بن سکتا۔ فرمایا کہ واحسن الی جارک تکن مومنا، اپنے ہمسائے کے ساتھ بہترین سلوک کر تو پکا مومن تب بنے گا۔ تو پتہ چلا کہ یہ بھی ایک بڑا ضروری امر ہے ہماری زندگی میں، درجہ ایمان یا ایمان کے درجہ کمال تک پہنچنے کے لیے ہمسائے کے ساتھ دوسرے سلوک کرنا، یہ بھی شریعت اسلامیہ کا اہم پہلو ہے۔ فرمایا کہ جبریل امین آئے میرے پاس اور ہمسائے کے بارے میں مجھے بتانے لگے کہ یہ حقوق بھی ہمسائے کے ہیں، یہ حقوق بھی ہیں ہمسائے کے، یہ حق بھی دیا اللہ تعالیٰ نے ہمسائے کو۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ مجھے یہ گمان ہونے لگا کہ کہیں جبریل امین ابھی یہ نہ کہہ دیں کہ ہمسایہ وراثت میں بھی تمہارے ساتھ اقدار ہے، یہ مجھے گمان ہونے لگا۔ وہ لوگ فرماتے ہیں یعنی اتنے حقوق بیان کیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس کی بہت سارے مقامات سے تنبیہ فرمائی۔ ایک جنازہ بولا آقا کریم علیہ السلام کے سامنے، اس کے بارے میں یہ بتایا گیا کہ یہ بڑا نیک تھا، بڑا پرہیزگار تھا، نمازیں پڑھی ہیں اس نے، تسبیح پھیرتا تھا، بڑے اس کے فضائل و کمالات بیان کیے گئے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہمسائے کے ساتھ اس کا تعلق کیسا تھا، تو کسی نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمسائے کے ساتھ اس کا تعلق نہیں تھا، اس کا ہمسائے سے بیزار تھا، تنگ تھا۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ پھر جو ہے اس کے جنتی ہونے کی گواہی مت دو کہ یہ جنتی ہے اور یہ پرہیزگار تھا۔ اس کا ہمسایہ جب اس کے شر سے محفوظ نہیں تھا تو پھر یہ جنتی کیسے ہو گیا۔ اور ایک اور جنازہ گزرا تو اس کے بارے میں بھی جو ہے لوگوں نے رائے قائم کی، کہا کہ عبادت و ریاضت محدود تھی، صرف فرائض ہی ادا کر پاتا تھا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر پوچھا کہ ہمسائے کے بارے میں کیا خیال ہے، تو کسی نے عرض کیا رسول اللہ ہمسائے کے ساتھ بڑا اچھا تعلق تھا، اس کا بڑا اس کی مدد کرتا تھا، کام آتا تھا، اس کے ساتھ صلہ رحمی کرتا تھا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر اس کے جنتی ہونے میں کوئی شک نہیں۔ بہت سارے حقوق بیان کیے گئے ہیں ہمسائے کے، ہم اگر اپنے سر سارے ان کی زندگیوں کو پڑھیں تو انہوں نے اس کی پوری پاسداری کی ہے۔ آج یہاں پہ اپنے گھر سے کوڑا کچرا اٹھا کے ہمسائے کے دروازے کے آگے ڈال دیا جاتا ہے اور اس چیز کی پرواہ نہیں کی جاتی، اندازہ نہیں ہے کہ اس کے بارے میں کتنی سختی کے ساتھ ہم سے پوچھ گچھ ہوگی، ہم سے سوال ہوگا کہ اپنے گھر کا گند نکال کے ہمسائے کے دروازے کے آگے ڈال دیا۔ تو منع کیا گیا ان چیزوں سے کہ ہمسائے کو تکلیف نہ دو ورنہ تمہاری سختی کے ساتھ باز پوچھ ہوگی، تم سے پوچھا جانا ہے اس کے بارے میں۔ چوتھی چیز
آگے کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ واجب للناس ما تحب لنفسك کا تكون مسلما, کہ جو تو اپنے لیے پسند کرتا ہے اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند کرتا ہے پھر تو پکا مسلمان ہے. اگر تو اپنے لیے اچھی چیز پسند کرتا ہے اور دوسرے مسلمان بھائی کے لیے اچھی چیز پسند نہیں کرتا, اس کے لیے ناجائز چیز کا انتخاب کرتا ہے, تو تو اسلام کی حلاوت محسوس نہیں کر سکتا. یہی وجہ ہے کہ اللہ کریم المرتضیٰ شریف خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بازار جاتے تھے کپڑا خریدنے کے لیے تو آپ اپنے غلام کو بھی ساتھ لے جاتے, اور جس کام سے اپنے لیے خریدتے کپڑا کرتا دہن جو بھی ضرورت کی چیز تھی تو غلام کے لیے بھی اسی میں سے نکلواتے. ایک دن کسی نے کہا کہ یہ آپ کا غلام ہے, خریدا ہوا کام کاج کے لیے, تو اگر آپ اس کو اپنی حیثیت سے یعنی آپ جو لے رہے ہیں اس سے کم درجے کا لباس خرید کر دے دیں تو کیا اس کا حرج والی بات ہے, جبکہ غلام ہے آپ کا. تو حضرت علی نے فرمایا کہ غلام ضرور ہے لیکن یہ بھی میرے نبی کا فرمان ہے, جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو دوسرے کے لیے بھی وہی پسند کرو. اپنے لیے میں اچھی چیز پسند کروں اور دوسرے کے لیے میں ناقص چیز کا انتخاب کروں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ میں نے حضور کی بات کو مانا نہیں ہے, تو میں مسلمان پکا مسلمان نہیں بن سکتا. حضور نے فرمایا کہ اگر پکے مسلمان بننا چاہتے ہو تو پھر جو تمہیں پسند ہے اپنے دوسرے بھائی کے لیے بھی وہی چیز پسند کرو, اسی کا انتخاب کرو. آج ہم اپنے گھر کے حالات دیکھ لیں, اپنے معاشرے کے حالات دیکھ لیں کہ جو اپنے لیے ہم چیز خریدتے ہیں وہ اچھی ہوتی ہے, پھر دکاندار سے کہتے ہیں کہ آپ لینے دینے والی چیز بھی نکال کے دکھاؤ, پھر وہ جو لینے دینے والی چیز ہوتی ہے الیاذ باللہ وہ استعمال کے قابل نہیں ہوتی. یہ ہماری سوچ کا معیار ہے. حضور نے جو معیار دیا ہمیں فرمایا کہ اپنے لیے پسند کرتے ہو اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند کرو, تبھی تم پکے مسلمان بنو گے, ورنہ صرف دعویٰ ہے تمہارا مسلمان ہونے کا, تم اسلام کی حلاوت کو نہیں پا سکے. پانچویں چیز آپ کے کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ فلا تک سے دل کا فعین کثرت دل کا تمہیں بالکل, کہ تم زیادہ نہ ہنسنا, کہاں کہاں لگا کے نہ ہنسنا, کیونکہ کہاں کہاں لگا کے ہنسنے والا جو شخص ہے اس کا دل مردہ ہو جاتا ہے, کہاں کہاں لگا کے ہنسنے والے انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے. منع کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے, حضور تبسم فرماتے تھے. چند ایک مقامات ایسے ہیں جن پہ حضور نے دل فرمایا ہے اور حضور کی مبارک داڑھی بھی نظر آئی ہیں صحابہ کرام کو, اکثر حضور تبسم فرماتے تھے, کہاں کہاں لگا کے ہنستے تھے. آج ہماری مجلسیں کیسی ہیں اور ہمارے اجتماعات کیسے ہیں, جب ہم اکٹھے ہوتے ہیں تو پھر ایک بات سناتا ہے پھر ہنستے ہیں لوگ, اور کہاں کہاں لگا کے فرمایا تمیت القلب, کہاں کہاں لگا کے ہنسنا یہ دل کو مردہ کر دیتا ہے, اللہ کے ذکر سے دل کو غافل کرتا ہے, اس چیز سے منع فرمایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضور نے میرا ہاتھ پکڑ کے مجھے یہ پانچ چیزوں کی تلقین فرمائی, فرمایا کہ اس پہ عمل کرنا ہے اور آگے لوگوں تک پہنچانا ہے تاکہ لوگ بھی اس پہ عمل کر کے اپنی زندگی کو درست کر سکیں, اپنی زندگی کو بہتر بنا سکیں. دوسری حدیث حضرت عمر بن محمود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, بخاری شریف کی یہ روایت, فرماتے ہیں کہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لرجل وهو یائس یقتدم خمسا قبل خمس, کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں موجود تھا تو ایک شخص کو حضور نصیحت کر رہے تھے, تو میں نے بھی وہ باتیں سنی جو نصیحت کر رہے تھے حضور, وہ باتیں میرے ذہن میں بھی ہیں, یعنی جو نصیحت کی جو باتیں حضور نے بتائی میں جانتا ہوں وہ کون سی تھیں. حضور فرما رہے تھے کہ یقتن خمسن قبل خمسن, پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت جانا, تو کون سی پانچ چیزیں تھیں؟ پہلی چیز فرمایا کہ شبابا کا قبل ہر میں کا, اپنی جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت جانا, جوانی کے لمحات ہیں تمہارے پاس تو اس میں اس کو غنیمت سمجھو, وقت تیزی کے ساتھ گزرتا ہے, انسان اس دنیا میں آتا ہے بچپن میں پتہ ہی نہیں چلتا کہ انسان جوان ہو جاتا ہے, پھر پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ ہلتے سائے کی طرح بڑھاپے کی طرف چلا جاتا ہے, 80 سال 90 سال 100 سال کے کسی بزرگ سے آپ پوچھیں, ان سے سوال کریں کہ زندگی تمہاری کیسے گزری, تو کہے گا پتہ ہی نہیں چلا بڑی تیزی سے وقت گزر گیا, تیزی سے وقت گزر رہا ہے. فرمایا کہ شبابہ کا قبلہ ہر میں کا,
جوانی کے لمحات کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت جانا، یہ تمہارے پاس وقت ہے۔ ہر چیز کا جو مزہ اور لطف جوانی میں ہے وہ بڑھاپے میں نہیں۔ بڑھاپے کا ایک اپنا مزہ ہے، لیکن اگر جوان انسان رات کو تعجد میں جتنا مرضی کھڑا ہونا چاہے کھڑا ہو سکتا ہے۔ ایک بوڑھا آدمی جو سجدہ کرنے سے بھی کئی لوگ محروم ہیں، وہ سجدہ بھی نہیں کر سکتے۔ جوانی میں تو انسان جو کرنا چاہے کر سکتا ہے، جتنا ساری رات مرضی کھڑا رہے مسلے پہ۔ مولانا روم نے کہا تھا کہ در جوانی توبہ کا سم شیوا پیغمبری وقت آخر گر کے ظالم میں شبت پریز کا فرمایا کہ یہ نماز تمہارے پاس آئے، یہ گزرنے سے پہلے پہلے ان کو غنیمت جانو اور ان میں جتنا اللہ کو راضی کرتے ہو کر دو۔ بڑھاپے میں پھر یہ احساس ہوگا کاش میں جوانی میں نے ضائع نہیں ہوتی، میں نے اللہ کی یاد میں گزاری ہوتی۔ آج بہت سارے لوگوں کی یہ سوچ ہوتی ہے کہ ابھی تو بڑا وقت پڑا ہے، جب عمر آئے گی بڑھاپا آئے گا تو پھر تسبیح ہوگی، مصلی ہوگا، میں ہوں گا، پھر اور تو کوئی کام ہی نہیں ہوگا۔ لیکن اس وقت پہ جس وقت انسان مصلی پہ بیٹھے گا تو پھر وہ اپنے ہاتھ افسوس سے ملے گا، وہ کہے گا کہ اب مجھ میں وہ ہمت نہیں ہے، وہ پاور نہیں ہے جو جوانی میں میرے پاس تھی۔ اگر وہ لمحات میں نے اللہ کی یاد میں گزارے ہوتے تو میرے لیے کتنا بہتر ہوتا۔ فرمایا کہ ایک چیز یہ ہے کہ جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت جانا، دوسری چیز صحت کا قبل سکھ میں کہا، صحت مندی کے لمحات کو بیماری سے پہلے غنیمت جانا۔ صحت دی ہے اللہ تعالیٰ نے تو کیا پتا کہ کب انسان سے بیماری حملہ آور ہو جائے، بیماری بتا کے بڑھ جاتی ہے۔ فرمایا کہ یہ صحت کے جو لمحات ہیں ان میں جتنی عبادت کر سکتے ہو، جتنی خدمت خلق کر سکتے ہو، اللہ کو راضی کر سکتے ہو۔ بیمار آدمی کتنی کوئی نماز پڑھے گا، کتنا کوئی قیام کرے گا، کتنا ذکر کر سکے گا، بیمار آدمی تو اپنی زندگی سے بھی آزاد ہو جاتا ہے۔ فرمایا کہ یہ لمحات ہیں تمہارے پاس، ان کو غنیمت جانا۔ تیسری چیز آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ غنا کا قبل فقر کا، مالداری کے ایام کو غربت کے ایام سے پہلے غنیمت جانا۔ یہ بھی پتہ نہیں چلتا کہ کس وقت انسان کے اوپر غربت آ جائے، کیونکہ نظام قدرت ہے، پیسہ آج کی محل ہے، آج ہے، کیا پتہ کل نہ ہو۔ فرمایا کہ آج ہے تو اس کو اللہ کی راہ میں خرچ کر سکتے ہو تو کر لو، کسی غریب کو دے سکتے ہو، کسی مسکین کو دے سکتے ہو، نیک کام میں لگا سکتے ہو تو لگا لو، کیا پتا کل یہ نہ رہے تمہارے پاس، پھر تکلیف ہوگی، پھر پچھتاوا ہوگا کہ کاش کے جب پیسے تھے اس وقت میں نے کوئی اچھا کام کر دیا ہوتا، کوئی نیکی کے کاموں میں میں نے اس کو صرف کر دیا ہوتا، آج نہیں ہے تو آج پریشانی ہے، پچھتاوا ہے۔ فرمایا کہ اس کو غنیمت جانا، مالداری کے ایام کو غربت سے پہلے غنیمت جانا، اور فراغت کا قبل شغل کا، اور فارغ وقت کو مصروفیت کے وقت سے پہلے غنیمت جانا۔ آج تمہارے پاس وقت ہے، کیا پتا کل مصروفیات اتنی بڑھ جائیں کہ تمہارے پاس وقت نہ رہے۔ زیادہ مصروف آدمی سے آپ بات کریں تو وہ کہتے ہیں کہ یار نماز کے لیے ٹائم ہی نہیں ہے، نیک کام کے لیے ٹائم ہی نہیں ہے۔ آج اگر ٹائم ہے تو ان نماز کو اچھی طرح جو ہے گزار لو، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جتنی عبادت کر سکتے ہو، ذکر و اذکار کر سکتے ہو، اس کو غنیمت سمجھو۔ حضور نے فرمایا کہ یہ تمہارے لیے غنیمت ہے، جب وقت نہ رہا تو پھر سوائے پچھتاوے کے اور کچھ نہیں ہوگا۔ حضرت ابو بکر بن داسا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ بیان فرماتے ہیں کہ میں حضرت امام ابو داؤد سے ملا، حضرت امام ابو داؤد نے یہ جو سیاست کی کتاب ہے داؤد شریف، اس میں انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 500,000 احادیث اکٹھی کی ہیں، 500,000 احادیث انہوں نے اکٹھی کر کے ابو داؤد سے ایک ترتیب دیا ہے، انہوں نے یہ حدیث کی ایک کتاب ہے، کہتے ہیں کہ 500,000 احادیث کا میں نے نچوڑ نکالا، میں نے خلاصہ نکالا تو میرے پاس 8,000 احادیثیں بطور خلاصہ نکلی، پھر 8,000 حدیث کا میں نے خلاصہ نکالا تو میرے پاس 400 حدیثیں یا 500 حدیثیں جو ہے میرے پاس بطور خلاصہ نکلی، پھر ان کا میں نے خلاصہ تیار کیا کہ ان میں جو اہم ہیں، جو نچوڑ ہے ان 500 حدیث کا، تو میرے پاس کل 4 حدیثیں بچی، جو اساس دین ہیں، جو مدار دین ہیں، جو دین کی بنیاد ہے، پورا دین جس کے اوپر قائم ہے،
تو وہ کون سی تھی؟ جن میں ایک حدیث یہ تھی کہ انما الاعمال بالنیات، کہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، اور دوسری حدیث تھی کہ الحلال بین والحرام بین، حلال بھی بیان کر دیا گیا ہے حرام بھی بیان کر دیا گیا ہے، اور پھر کچھ شبہ والی چیزیں ہیں تو ان سے بچنے کی ہمیں تعلیم دی گئی ہے، بچنے کا حکم دیا گیا ہے، اور تیسری چیز تھی کہ من حسن اسلام اسلام المرئ ترک ما لا یعنی ہے، کہ اسلام کا حسن یہ ہے کہ ہر فضول اور لا یعنی چیز کو چھوڑ دو، اس کو ترک کر دو، یہ اسلام کا حسن ہے، اور یہ اساس دین ہے، مدار دین ہے اسلام، اپنا ایک ایک لمحہ انسان کو جو ہے کار آمد کرانے کی تعلیم دیتا ہے۔ حضرت فاروق اعظم فرماتے ہیں کہ فارغ انسان کو میں پسند نہیں کرتا جو فراغت میں اپنا وقت گزار رہا ہو، اپنا وقت ضائع کر رہا ہو، برباد کر رہا ہو۔ آج میں اور آپ سوچیں کہ ہمارا کتنا وقت کار آمد ہے اور کتنا وقت برباد ہو رہا ہے، آدھا آدھا دن چائے کے پھٹے میں بیٹھ کے اپنا وقت برباد کرنا، یہ اس کو پسند نہیں کیا گیا ہماری شریعت میں اسلام میں، یا آدھی آدھی رات میں سگریٹ نسوار کے کھوکے پہ کھڑا ہو کے اپنا وقت برباد کرنا، اس کو اسلام نے پسند نہیں کیا، اس کی ہمیں اجازت نہیں دی گئی، بلکہ ہمیں اپنا ایک ایک لمحہ کارآمد بنانے کا حکم دیا گیا ہے، اور اس کی تکمیل کے لیے ہمیں تعلیم دی گئی ہے، اور آدھا آدھا دن حمام پہ بیٹھ کے گپے ہانکنے کے لیے ہمیں اسلام نے اس کی قطعی اجازت نہیں دی ہے۔ فرمایا کہ فراغت کا قبل شعلے کا، تمہارے جو فراغت کے لمحات ہیں مصروفیت کے ایام سے پہلے ان کو غنیمت جانا، اور یہ تمہارے لیے بہتر ہے، ورنہ کل تو سوائے پچھتاوے کہ تمہارے پاس کچھ نہیں رہے گا، جب تمہارے پاس وقت ہی نہ رہا تو پھر تم اپنے ہاتھ کٹے افسوس مرو گے۔ اور پانچویں چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ حیات کا قبل موت کا، اپنی زندگی کو موت سے پہلے غنیمت جانا۔ آج زندگی ہے تو مرنے سے پہلے پہلے یہ تمہارے پاس جو ہے غنیمت ہے، اس میں اللہ کے فرائض کی ادائیگی کر لو، نمازیں پڑھ لو، روزے رکھ لو، حج کر سکتے ہو کرو، زکات دو، نیک اعمال کرو، صدقہ خیرات کر لو، کل جس وقت زندگی ختم ہو جائے گی، مرنے کے بعد سب سے زیادہ تمنا انسان کو جس چیز کی ہوگی وہ یہی ہوگی کہ کاش مجھے ایک بار پھر دنیا کی زندگی میں بھیجا جائے، بلکہ انسان سے پوچھے گا اللہ تعالیٰ جب انسان اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوگا، اے بندے بتا تیری کوئی خواہش اور تمنا ہے، تو انسان اللہ کی بارگاہ میں ایک ہی تمنا کرے گا کہ اے پروردگار اگر مجھے دوبارہ دنیا میں بھیج، جتنی زندگی تو نے مجھے دی تھی وہی دوبارہ دے دے، میں اس میں صرف تیری عبادت کروں گا اور کوئی کام نہیں کروں گا، میں تجھے راضی کر دوں گا دنیا کی زندگی میں، تو پھر رب فرمائے گا کہ اے میرے بندے جتنی زندگی میں نے تمہیں دی تھی اگر میں اس سے 10 گنا زندگی تمہیں دے دوں تو پھر بھی تو دنیا کے کاموں میں اس کو ضائع اور برباد کر کے دوبارہ تمہارے پاس آ جائے گا، لیکن اب تیرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں تجھے دوبارہ دنیا میں بھیجوں۔ آج یہ جو زندگی ہماری یہ موت کی امانت ہے، اس کو ہم غنیمت سمجھیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ پھر پچھتاوے کے علاوہ کچھ نہیں رہے گا، جب ہم قبر میں جائیں گے اور ہم سے حساب کتاب ہوگا تو پھر انسان کہے گا کاش کہ میں نے اپنا وقت برباد نہ کیا ہوتا، دنیا کی جو مجھے زندگی ملی تھی یہ میں اللہ کی راہ میں اللہ کی یاد میں گزار لیتا تو شاید یہ میرے لیے بہتر ہوتا۔ حضرت عمران بن میمون فرماتے ہیں کہ یہ پانچ نصیحتیں تھیں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کی اور میں نے بھی ان کو سنا، پھر انہوں نے آگے حضور کی امت تک پہنچایا، یہ ہمارے لیے قابل عمل باتیں ہیں، یہ فرامین ہیں حضور کے اور یہ مبارک کلمات ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، جن پہ ہم عمل پیرا ہو کے اپنی زندگی کی جو صفت ہے اس کا درست تعین کر سکتے ہیں۔ حضرت ابو حفصہ انواری رضی اللہ تعالی عنہ آپ بیان فرماتے ہیں، یہ بھی بخاری شریف کی حدیث ہے، فرماتے ہیں کہ انبو سامع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور علیہ السلام ارشاد فرما رہے تھے اور میں حضور علیہ السلام کی بات کو سن رہا تھا۔ بات دیکھیں نا حدیث پاک جو ہے اس میں ایک ناز بھرا انداز ہے، حضور کہہ رہے تھے اور میں سن رہا تھا۔ آج اگر کوئی شخص کسی وزیر سے ملے، منسٹر سے ملے تو وہ کہتا ہے جی میں ان سے ملا ہوا ہوں، وہ فخر کرتا ہے، ناز کرتا ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سمیتو بے اذن نہیں، اپنے کانوں کی جانب اشارہ کر کے کہتے ہیں کہ میں نے ان کانوں سے حضور کی باتیں سنی ہیں،
حضور کی گفتگو میں نے ان کانوں سے سنی ہے، فخر کرتے تھے. آج اگر کسی بڑے آدمی سے کوئی مل لے تو وہ فخر کرتا ہے، تو جو حضور سے ملے ہوں گے، حضور کی باتیں سنی ہوں گی، وہ فخر نہیں کرتے ہوں گے. آج میں ایک شخص سے بات کر رہا تھا، بہت عمر رسیدہ تھے، کہتے جی میں قید اعظم سے ملا ہوا ہوں. قید اعظم سے وہ ملے ہوئے تھے اور بڑے فخر کے ساتھ بتا رہے تھے. تو جو قید اعظم سے ملے یا علامہ اقبال سے ملے وہ تو فخر کرے، اور جو اللہ کے نبی سے ملا ہو اس کے لیے فخر کی بات نہیں. فرمایا سمیت تو کہ وہ تو نہیں آؤ، حضور کی باتیں ہم نے اپنے کانوں سے سنی ہیں. بڑے فخر بڑے انداز میں جو بیان کرتے تھے، کیا باتیں تھیں؟ حضرت ابو حفصہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سلاسن اقسم علیہن واحدثکم حدیثا فاحفظوہ، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بات بیان فرمائی اور فرمایا کہ یہ جو بات میں آپ سے کرنے لگا ہوں چار قسم کی باتیں تھیں. فرمایا کہ تین باتوں پہ میں قسم کھاتا ہوں کہ یہ باتیں ایسے ہی ہیں جیسے میں بیان کرنے لگا ہوں، لیکن ہمارا یہ عقیدہ اور ایمان ہے کہ حضور قسم اٹھائے بغیر بھی اگر کوئی بات کرے تو حضور کی بات حق ہے. ہم نے اگر کسی بات کی تصدیق دینی ہو کسی کو تو ہم قسم اٹھاتے ہیں، اور جب قسم اٹھائی رہے تو پھر بات کا ایک وزن بڑھ جاتا ہے. یہ تو میرے اور آپ کے لیے، اللہ کے نبی کے لیے حضور قسم کے علاوہ بھی بات کریں تو وما ینطق عن الہوا ان ھو الا وحی یوحا، حضور تو اپنی مرضی سے بولتے نہیں، جو وحی خدا ہوتا ہے وہی بولتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام. لیکن ان باتوں کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو تین باتیں میں کرنے لگا ہوں ان کی میں قسم اٹھاتا ہوں، اور وہ کون سی تھی؟ فرمایا پہلی چیز جو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی، فاما الذی اقسم علیہن، جن کی حضور نے قسم اٹھائی ان میں پہلی بات کیا تھی، فَإِنَّهُ مَا نَقَصَ مَالُ عَبْدٍ مِّن صَدَقَةٍ، کہ صدقہ کرنے سے انسان کا مال گھٹتا نہیں ہے، میں اس پہ قسم کھاتا ہوں. صدقہ کرنے سے مال نہیں گھٹتا، اس پہ میں قسم دیتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. آج منشی کہے، عقل کہے، اکاؤنٹنٹ کہے، کمپیوٹر بتائے، بینک بتائے کہ صدقہ کرنے سے مال، زکات دینے سے مال نکل جاتا ہے، تو یہ ان کی سوچ کا دعویہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا، میں اس پہ اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں. یہ کتنی معتبر بات تھی جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا. اللہ برکت ڈال دیتا ہے اس میں، اس پھر آپ کا جو رزق ہوتا ہے اس میں اتنی برکت آ جاتی ہے کہ اس میں وسعت ہی وسعت ہو جاتی ہے. دوسری چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بلا ظلم عبد مظلمۃً صبر علیہا الا زادہ اللہ بہ حصہ، کہ اگر کسی شخص کے ساتھ زیادتی ہو جائے، ظلم ہو جائے اور وہ انتقام نہ لے، طاقت رکھنے کے باوجود بھی وہ معاف کر دے، انتقام نہ لے، تو اس کی عزت کم نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ اس کی عزت کو بڑھا دیتا ہے. آج ہمارے ساتھ اگر کوئی زیادتی کر لے، دھوکہ کر لے، ظلم کر لے، اگر تو ہم سے زیادہ پاور فل ہو تو پھر تو ہم جو ہے خاموش ہو جاتے ہیں کہ یہ آگے بڑھا ہے، اس سے کیسے بدلہ لیا جائے. لیکن اگر کمزور ہو تو پھر اس سے ضرور انتقام لیا جاتا ہے، اس سے بدلہ لیا جاتا ہے، اس کو سزا دی جاتی ہے. فرمایا کہ تم طاقت رکھتے ہو، بدلہ لینے کی استطاعت رکھتے ہو، اس کے باوجود بھی اگر تم بدلہ نہیں لیتے، لوگ تمہیں لاکھ کہتے رہے کہ یہ تم سے کمزور کا بادہ کی تجارتی کر دی، تمہاری تو کوئی عزت ہی نہیں ہے، اس طرح کے لاکھ جملے تمہیں لوگ کہتے رہے. فرمایا کہ اس سے عزت کم نہیں ہوتی، معاف کرنے سے اللہ عزت کو بڑھا دیتا ہے. یہ حضور کا فرمان ہے. فرمایا کہ میں اس پہ قسم اٹھاتا ہوں، معاف کرنے سے عزت میں کمی نہیں آتی، لاکھ لوگ تمہارے ذہن میں مسوسے سے ڈالتے رہیں، معاف کرنے والے کو ہی اللہ پسند کرتا ہے، انتقام لینے والے کو نہیں. جس طرح اللہ معاف کرتا ہے تم بھی ایسے معاف کرنے کا مزاج رکھو. ایک شخص اپنے غلام کو مار رہا تھا، حضور گزرے، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ معاف کیوں نہیں کر دیتے اس کو؟ کتنی دفعہ اس کو معاف کروں، معاف کر چکا ہوں، بہت دفعہ معاف کر چکا ہوں، کتنی دفعہ معاف کروں؟ تو میرے حضور کے چہرے پہ جلال آ گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جتنی بار اللہ تمہیں معاف کرتا ہے اتنی بار اس کو معاف کرو. قدم قدم پہ گناہ کرتے ہو، نافرمانی کرتے ہو، اگر اللہ ہر بار تمہیں پکڑنا شروع کر دے تو پھر کہاں کہاں تک بچو گے، کتنی بار بچو گے اللہ کی پکڑ سے؟ جس طرح اللہ تمہیں معاف کرتا ہے ایسے معاف کرنے کا جذبہ اپنے اندر پیدا کرو. تیسری چیز آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ولا فتح عبد باب مسارۃ الا فتح اللہ علیہ باب فقر، کہ جو شخص اپنے اوپر دا
دستے سوال دراز کرنے کا دروازہ کھول دیتا ہے، بھیک مانگنے کا دروازہ اپنے اوپر کھول دیتا ہے، ہاتھ پھیلانے کا دروازہ اپنے اوپر کھول دیتا ہے، تو پھر وہ ہمیشہ فقیر ہی رہتا ہے۔ جو شخص مانگنا شروع ہو جائے تو پھر وہ کبھی خوشحال نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ فقیر ہی رہتا ہے۔ مانگنے سے اسلام نے سختی کے ساتھ منع کیا ہے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا فاقہ کاٹ لو لیکن کسی کا بھی ہاتھ نہ پھیلاؤ، ہاں اگر تمہیں لگے کہ اب اگر ہم نے کسی سے بات نہ کی، دس سے سوال دراز نہ کیا تو موت واقع ہو جائے گی، تو پھر بقدر ضرورت تم مانگ سکتے ہو، ورنہ اسلام نے سختی کے ساتھ اس کی جو ہے مذمت کی ہے، سوال کرنے کی، بھیک مانگنے کی۔ کئی بار اس پہ تبصرہ بھی ہوا ہے، جمعے میں بھی میں نے بات کی، لیکن ایسا دیکھا جاتا ہے مسجد میں تو مانگنے کی بالکل مذمت کی گئی ہے، اس کی تو اجازت نہیں ہے۔ فرمایا کہ جو شخص اللہ کے گھر میں مانگے تو دینا نہیں چاہیے اس کو۔ اور اس حدیث پاک کی تشریح میں فرمایا کہ کوئی شخص اگر اپنی گم شدہ چیز کا اعلان کرنے کے لیے مسجد میں آئے تو تم اس کو بد دعا دو اور کہو کہ اللہ کہے تجھے وہ چیز کبھی نہ ملے جس کے لیے تم آئے ہو مسجد میں۔ تو اسی حدیث پاک کے ضمن و ذیل میں محدثین کرام نے بیان کیا کہ اللہ کے گھر میں کھڑے ہو کے پھر انسانوں سے، لوگوں سے مانگنا اس کو اللہ ناپسند کرتے ہیں، اس لیے اس کی مذمت کی گئی ہے مانگنے سے، بلکہ فرمایا کہ اس کو نہ دو، اگر کسی نے دیا ایک درہم دیا تو پھر بطور کفارہ 8 درہم باہر جا کر صدقہ کرے، ورنہ اس کی بھی پکڑ ہوگی جو دے گا۔ لوگ نہیں آتے بات کہہ کہ بتا بتا کے ہم تھکے ہیں، لیکن پھر مسجدوں میں اللہ کے گھر میں آ کے، ضرورت مند بھی ہوں گے، بس گمانی کی بھی اجازت نہیں، لیکن اللہ کے گھر میں اجازت نہیں ہے سوال کرنے کی، بھیک مانگنے کی۔ فرمایا کہ جو اپنے لیے سوال کا دروازہ کھول دیتا ہے وہ سمجھ لیں کہ اس نے اپنے اوپر فقر کا دروازہ کھول دیا، پھر جتنا مرضی مانگتا رہے وہ ہمیشہ بھوکا اور فقیر ہی رہتا ہے، کبھی غنی نہیں ہو سکتا۔ یہ وہ اہم باتیں تھیں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارے لیے ارشاد فرمائی، صحابہ کرام نے ہم تک پہنچائی، ان پہ ہم عمل پیرا ہو کے اپنی زندگی کے جو سمت ہے اس کا تعین درست طریقے پہ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔